بسم الله الرحمن الرحيم عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لما خلق الله الخلق كتب في كتاب فهو عنده فوق العرش. سيدنا أبو هريرة رضي الله تعالى عنه کی روایت ہے آقا دو عالم صلى الله عليه وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب اللہ نے مخلوق کو پیدا کیا تو وہ عرش پر جلوہ گر تھا, اس نے لوح محفوظ میں لکھا اِنَّ رَحْمَتِ تَغْلِبُ غَدَبِ, میری رحمت میرے غصے پر غالب ہے. اللہ رب العزت ہمیں اپنی رحمت عطا فرمائے, دنیا اور آخرت میں ہم اللہ تعالیٰ کی رحمت کو حاصل کریں. آمین.